سارے مل کے پانچ بری آلی اللہ سالکم علیہ اجران الا المودت فی القربہ تیرا پیار ہے تیرے سال تیری الفت ہے عبادت دل چھوڑ کے ہوں گے بولا دل چھوڑ کے ہوں گے بولا سارے ہمر پکار آیا نبی آیا تو سردار دل چھوڑ کے ہوں گے مسجد کوفہ مسجد کوفہ دے وچ تین نے دربار ایک سیدہ دربار ہے تے دو امتیاں ہیں سیدہ نا ہے سرکار امیر مسلم علیہ السلام انہاں دے سامنے روزہ ہے بالکل نال انہاں دا نام ہے سرکار ہانی سبحان اللہ قیامت تک سلام آن گے تیسرا روز ہے سرکار میسم تمار دا میسم تمار سن یا علی سرکار دے مرید انہوں کا کم سی ذکر علی حاکم نے آخیا میسم اے ذکر تو بعد آ جا انہوں نے آخیا یہ نہیں ہو سکنا تے حاکم آخیا اگر تو بعد نہ آیا زبان تیری نو میں کٹ دینے انہوں نے آخیا پاوے زبان نو کٹ دے میں تے اپنے سائیں دے نال لینے انہوں نے آخیا پہلے زبان نو کٹاں گا پھر تینوں سولی بھی چاڑاں گا ہوں جی آخی نے تین سولی چاڑنا وہ رنگ ہو جاتا زرد میسم تو مارتا سن کے سگو سرخ رنگ ہوا سبحان اللہ آدھے وہ جلدی جلدی سولی چاڑ کیونکہ میرے پیر کا فرمان ہے کہ میسم تینوں ساڈے پیار میں سولی بھی ملنی ہے انہوں نے کہا سولی چاڑ میرے پیر کا حکم پورا ہوا انہیں پہلے زبان نو کٹیا پھر انہیں سولی چاڑیا تے میسم تمار سولی دے تے چڑھ گئے اندر یا علی یا علی یا علی انہوں نے آخیا ہوئے یہ کڈا سر پھریا چکے زبان دی پیڑ بھی نہیں محسوس کر رہا سولی دے بھی چڑھ گیا ہے تو وہی نام تو میسم تمار اپنے قاتلان ویکھے اندر عمر نو ذرا نہیں ڈر دے جنہ نین ملا لینے وہ صدقے جان جن پر دے جنہ نین ملا لینے فرال تنبیہ لیدہ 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 تنبیہ
ایک واری نارا لا کے ٹھنڈا نہیں ہو جانا ہے کیونکہ نبی کریم کا فرمان ہے ال ذکر والی عبادت آپ کا فرمان ہے میرے میر کا ذکر کرو عبادت کیا ساری سرکار کی امت ہے امت آکے کہ سرکار کے حکم نو مننا کیوں جی نبی کریم کا فرمان ہے ال ذکر علی عبادت کہ میرے ویر کا ذکر عبادت تے ذرا مل کے کریے میں ایک باری حیدری کہنا تو دو باری علی علی کہنا